کیا کہتے ہیں آپ, کیا کہتے ہیں اس بارے میں, اس بارے میں جو کچھ ہو رہا ہے انشاءاللہ سب کچھ معاملہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. دعا کریں, میں مجھے ہمدردی ہے دونوں طرف سے, کیونکہ ہم پاکستانی ہیں اور جس کے ساتھ بھی کچھ ہوا, ظلم ہوا, تو وہ سب کے لیے تکلیف کی بات ہے. اس کے ذمہ دار کون ہے؟ اس کے ذمہ دار وہ لوگ ہیں جو ان سارے کھیل کے پیچھے ہیں. صحیح, یہودی لابی ہے, یہودی لابی ہے, قادیانی ہے, مرزائی ہیں, ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ایک اور ہے کہ ویڈیو بنا لو, آپ بنا سکتے ہیں یہ سب کی, وہاں کی بنائے جو انہوں نے راستہ وہاں کی بنا, ٹھیک ہے. میری پولیس والوں سے بات ہوئی ہے. اچھا وہ کیا کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں سوری, آپ جی کس طرف آئی ہیں, آپ نے کیا ہے؟ میں جا رہی ہوں آفس کی طرف جا رہی ہوں, تو میں دیکھنا چاہتی ہوں, عوام پوچھنا چاہتی ہے یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. بس حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت پہ پیرا ہو رہا ہے, اور کچھ نہیں ہو رہا, کسی قسم کا کچھ نہیں ہو رہا, صرف حضور کی عزت پہ پیرا دے رہے ہیں ہم. بس مہربانی, آپ جو ڈاکو ہیں ان کو حکومت سے نکالا جائے. بس زید احمد کو, بات ان کی صحیح ہے, ایک ہی ہے, زید احمد کو نکالا جائے. زید احمد کو نکالا جائے, قومے سے اگر کتا نکال دو نا تو قوم پاک ہو جاتا ہے. آپ تھینک یو ویری مچ, تھینک یو. میں نے کہا نا کہ اچھے لوگ, اور وہاں پہ آپ دیکھیں پولیس ہے سارے بیٹھی ہوئی, یہاں پہ عوام ہے, اور یہ دیکھیے پولیس. اب یہ اصل سچویشن ہے, وہاں بھی آپ نے دیکھا ذرا سے فاصلے پہ.